बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक और सेकंड टियर लीडरशिप ने खैरबाद कह दिया, बुनियादी रुकनीत से भी इस्तीफ़ा दे दिया। इनके जाने के बाद जो 7 सवालात जो इनकी ज़ात से जुड़े हुए हैं, इसका व्यूअर्स आज की इस नशिस्त में जायज़ा लेंगे और ये शख्सियत हैं कौन, और फिर खैबर पख्तूनख्वा में नए निगरान वज़ीर आला का नाम कौन फाइनल करेगा और कौन कौन से नाम जो हैं वो इस वक्त ज़ेर गौर हैं, क्योंकि वहाँ आज़म ख़ान के इंतकाल के बाद बाज़ लोगों का ये ख्याल है कि एक सियासी बहरान जो है पैदा हो गया। क्या वाकई ऐसी बात है या नहीं? और फिर अब ख़बर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये आ रही है कि एक जज साहब ने बगावत कर दी है और उन्होंने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कंडक्ट के हवाले से कुछ सवालात उठाए हैं, कुछ एतराज़ात लगाए। और फिर व्यूअर्स, आने वाले दिनों के अंदर क्या बुशरा बीबी की गिरफ्तारी होने जा रही है, इसकी तफसील भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला के इंतकाल के बाद एक सवाल जो इस वक्त पाकिस्तान में ज़ेर बहस है कि जनाब KP के अंदर एक नया आइनी, कानूनी और सियासी बहरान जो है वो सर उठा रहा है। पाकिस्तान के अंदर आइनी, कानूनी और सियासी बहरान तो उसी दिन शुरू हो गया था जिस दिन इन हुकूमतों ने इक़्तिदार में आकर किसी और का आलाकार बनकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमहूरी निज़ाम को डिरेल करना शुरू किया। ये निज़ाम उसी दिन ज़मीन बोस हो चुका था जब निगरान हुकूमतों ने 90 दिन से बाहर निकल कर एक इनिंग्स खेलना शुरू कर दी, फैसले करना शुरू कर दिए। और फिर आज़म खान अब इस दुनिया में नहीं रहे, लिहाजा उनके हवाले से ज़्यादा बात हम नहीं करेंगे, लेकिन इन्होंने भी निगरान हुकूमत में रहते हुए दूसरे जो ताकतें थी उनके हाथों को मजबूत किया। और फिर KP के अंदर, पंजाब के अंदर, बाकी मुल्क के अंदर जो कुछ हो रहा है ये निगरान हुकूमतों की ही मरहून मिन्नत है। आज मैं देख रहा था कि OIC का इजलास और उसमें काकड़ साहब जो हैं वो खिताब कर रहे थे। कोई सवाल इनसे ये पूछे कि आप का ये जो शौक़ था प्राइम मिनिस्टर बनने का, क्या वो अभी पूरा नहीं हुआ? आप गज़ा के मामले के ऊपर, फ़लस्तीन के मामले के ऊपर, पाकिस्तान की IMF जो पॉलिसी है और फिर दीगर अमूर के ऊपर किस हैसियत से इस कुर्सी पर बैठकर आप जो पॉलिसी है वो बयानात जारी कर रहे हैं? इस हवाले से क्या मुल्क के अंदर सियासी, आइनी और कानूनी और बहरान जो है जिसे आपने KP के साथ जोड़ दिया पाकिस्तान के अंदर बहस करके और प्रोग्रामों की जीनत बनाया जा रहा है इस पूरे इशू को, तो क्या ये बहरान उन्हें वहाँ पर नज़र नहीं आता? हम तो बहरान ही की भी एक पैदावार हैं। पाकिस्तान के हालात और पाकिस्तान के हालात जो इस वक्त जिस समत में ये तमाम निगरान हुकूमतें लेकर जा रही हैं, बहरान तो अभी ख़त्म नहीं हुए। ये शुरू तो बहुत पहले हो चुके थे, लेकिन ये इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होंगे जब तक मुल्क के अंदर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस नहीं होते। आप 2024 के अंदर इंतखाबात करवाने जा रहे हैं, लेकिन आपको याद रखना चाहिए कि ये बहरान इसके बाद भी ख़त्म नहीं होगा, बल्कि नए बहरान जो हैं वो पाकिस्तान का इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि आपने जमहूरियत को उसके असल पैराए में और उसके लवाजमात जो हैं वो पूरे करके इलेक्शन की तरफ नहीं बढ़ रहे। आपने जो एक लेवल प्लेइंग फील्ड देनी थी तमाम सियासी जमातों को, वो हमें नज़र नहीं आ रही। अब सवाल ये है कि KP के अंदर क्या होगा। KP में व्यूअर्स, एक तो गवर्नर KP के पास तमाम इख्तियारात जो हैं वो चले जाएंगे। सूबाई काबीना जो है वो अब तहलील हो चुकी है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के इंतकाल के बाद। और आपको ये बता दें कि काबीना तहलील कैसे होती है। आर्टिकल 224 इस मामले की वजाहत जी पेश करता है, जिसके तहत सूबाई काबीना निगरान वज़ीर आला की अदम मौजूदगी में तहलील हो जाएगी, क्योंकि उनका इंतकाल हो गया। अब इस काबीना की कोई हैसियत नहीं रही। अब सूबे के मामलात कैसे चलेंगे? गवर्नर साहब जो हैं तमाम मामलात चलाएंगे। और फिर दूसरी चीज़ जो इस वक्त सियासी जमातों की तरफ से इसे बाकायदा पर्सोनिफाई किया जा रहा है कि शायद अब एक नया बहरान जो पैदा होगा और एक दफ़ा गवर्नमेंट चली जाए, यानी तहलील हो जाए, निगरान हुकूमत भी ख़त्म हो जाए, तो आइन के अंदर इसकी कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है। पाकिस्तान में लोग ना आइन को पढ़ते नहीं हैं और आइन पाकिस्तान के पास के अंदर इस चीज़ का भी हल मौजूद है। आर्टिकल 224 जो है वो ये बड़ा वाज़े बताता है कि जब असम्बलियाँ तहलील हो चुकी हों तो ऐसे मौके पर सेनेट का सबसे अहम किरदार होता है। सेनेट पाकिस्तान के अंदर अभी भी इस वक्त मौजूद है और सेनेट के अंदर अपोजिशन भी है, हुकूमत भी है
اور تین دونوں طرف سے ممبران جو ہیں وہ بیٹھیں گے, فیصلہ کریں گے اور پھر کسی نتیجے پر پہنچیں گے. 1 ہفتے کا یہ پروسیس ہے, پورا ہو جائے گا. اور اگر 1 ہفتے کے اندر یہ پروسیس پورا نہیں ہوتا تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ کسی کا نام اس حوالے سے تجویز کر سکتا ہے. دیکھیں اب یہ بات بالکل بے معنی ہو چکی ہے کہ کے پی میں حکومت کون بنائے گا یا نگران حکومت کس کے حوالے سے حوالے کی جائے گی. جنہوں نے جو کچھ کرنا تھا وہ بڑے دھڑلے کے ساتھ کر رہے ہیں, کروا رہے ہیں, اور حکومت جس کے لیے جس کو اقتدار میں بٹھانا ہے اس کے لیے سب کچھ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. تو کے پی میں کوئی جو مرضی آ جائے, اب یہ بالکل بھی کوئی سوال جو ہے بالکل آؤٹ آف کانٹیکسٹ ہے کہ اس کے اوپر زیادہ جو ہے وہ بات کی جائے. ویورز, آج پاکستان کے اندر ایک خبر اور بھی آئی, اور اس خبر کا تعلق اسد عمر کے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنے کے حوالے سے ہے. اسد عمر اس سے پہلے بھی پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ چکے ہیں. مجھے نا اسد عمر صاحب کے حوالے سے نا 2 ان کے جو واقعات تھے, یا کہنا چاہیے کہ ان کی تصویر میرے ذہن میں وہ بار بار گھومتی ہے. ایک وہ تصویر تھی جب اسلام آباد کے اندر خان صاحب نے دھرنا دیا نا, تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو راستے میں کنٹینرز لگا کر روکا گیا, یعنی یہ آگے نہیں بڑھ سکتے. تو مجھے ان دنوں کیونکہ میں اسلام آباد میں کوریج کر رہا تھا تو مجھے وہ سین نہیں آج بھی آنکھوں کے آگے جو ہے وہ گھوم جاتا ہے. اسد عمر صاحب آگے بڑھے اور ان کے پیچھے نا پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز تھے, تو انہوں نے جا کر نا کنٹینرز کو گرانے کی کوشش کی, اور پھر لوگ جو ہیں وہ شور مچاتے ہوئے کنٹینرز کی طرف بڑھتے ہیں, اور سامنے رینجرز کھڑی تھی. تو مجھے وہ آج بھی سین جو ہے وہ بالکل یاد ہے. پھر ایک دوسرا سین کچھ دن پہلے جب پاکستان تحریک انصاف سے انہوں نے لا تعلقی کا اظہار کیا, اور جو اسٹیٹمنٹ ان کی طرف سے جاری کیے گئے کہ میں خان صاحب کو یہ کہتا تھا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے آپ نے پنگا نہیں لینا, اور فوج کے خلاف اگر آپ ایسی باتیں کریں گے تو شاید یہ آپ کے لیے, تحریک انصاف کے لیے اور ہماری سیاسی جماعت اور سیاسی مستقبل کے لیے یہ بہتر نہیں ہوگا, کیونکہ جن کی حکومت, جن کے جو پورے کے پورے اس وقت پاورفل کوریڈورز کے اندر بیٹھ کر تمام بساط کو بچاتے ہیں, آپ ان سے جا کر پنگا لیں گے تو یہ معاملات خراب ہوں گے. یہ ان کا موقف تھا. اب انہوں نے اپنے آپ کو الگ کر دیا, اور پھر ان کے بہت سارے بیانات بھی سامنے آئے, اور انہوں نے گاہے بگائے جو ہے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے حوالے سے بھی بہت ساری باتیں کہی. اچھا, یہ الگ بھی ہو گئے, استعفیٰ بھی دے دیا, سب کچھ کر دیا, یعنی یہ سب کچھ پہلے ہو چکا تھا. ان کا جو دوسری جو سین تھا نا, جو تصویر ان سے منسلک ہے اور جو جس کا میں نے حوالہ دیا کہ وہ بار بار میری آنکھوں کے آگے گھوم جاتی ہے, خان صاحب ایک پیشی پہ چلے گئے, اور خان صاحب نے نا یہ اپنے وکلا کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے عمران خان, تو پیچھے سے نا اسد عمر صاحب آ گئے. تو اسد عمر صاحب عمران خان سے ملنا چاہتے تھے, ان سے سلام کرنا چاہتے تھے, تو انہوں نے نا اوپر سے ہاتھ جو تھا وہ عمران خان کے آگے کیا, اور خان صاحب کا یہ بڑا پن تھا کہ انہوں نے اس ہاتھ کو پیچھے نہیں دھکیلا بلکہ سلام کا جواب دیا. تو یہ ہاتھ عمران خان سے بہت پہلے ملا چکے, آپ اینگرو سے آئے تھے واپس, اور سیاست کے اندر آپ کیا اینگرو میں واپس چلے جائیں گے. ایک ٹویٹ انہوں نے کیا, ایک مزدور اپنے آپ کو کہا, پیشہ ور مزدور, ایک ریٹائرڈ سیاستدان سے اپنے آپ کو تشبیہ دی. تو سوال ویورز جو ان کے اس ایگزٹ سے جڑے ہوئے ہیں کہ اسد عمر کی پاکستان تحریک انصاف کو یہ تیسری طلاق ہے, آپ کو یاد رکھنا چاہیے, اس سے پہلے بھی یہ کر چکے ہیں. اسد عمر کا جانا پاکستان تحریک انصاف کے لیے کتنا بڑا نقصان ہوگا؟ جی کوئی نقصان نہیں ہوگا. اس سے پہلے بھی لوگ چھوڑ کر گئے, دوبارہ چھوڑ کر چلے جائیں گے. جو پارٹی کا عہدہ چھوڑ دیا, یہاں پر تو پوری کی پوری تحریک انصاف نے چھوڑ دیا, تو تحریک انصاف کو کیا نقصان ہوا؟ آج بھی کھمبے اور وکیل کے حوالے سے بات ہوتی ہے کہ کھمبا کھڑا ہو یا وکیل کھڑا ہو, ووٹ عمران خان کا ہی ہے. تو اسد عمر نہیں ہوں گے تو کیا قیامت آ جائے گی؟ کوئی قیامت نہیں آئے گی. 5-6 ماہ پہلے ہی اپنی راہیں جو ہیں وہ جدا کر چکے تھے, تو اس پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. پھر اسد عمر کا اگلا سٹاپ استحکام پاکستان پارٹی ہے یا نواز لیگ. دیکھیں جی, کراچی سے علی زیدی صاحب نے اپنے آپ کو سیاست سے الگ کیا اور وہ جا کر استحکام پاکستان پارٹی کی گود میں بیٹھے, لیکن پھر انہیں کہیں نہ کہیں خیال تو آیا نا کہ یار, پہلے انہوں نے بھی اعلان یہ کیا تھا کہ ہم سیاست سے اپنے آپ کو الگ کر رہے ہیں, اور پھر انہوں نے بہت سخت جملے بھی کہے کہ مجھے گولی مار دینا کہ اگر میں نے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑا. پریس کانفرنس بھی کی, انٹرویوز بھی ہوئے, بہت کچھ ہوا, اور اسد جو عمر صاحب ہیں ان کی طرح علی زیدی صاحب نے بھی کنارہ کشی جو ہے وہ تحریک انصاف سے اختیار کی. کراچی کے اندر اسد عمر کے جانے سے, علی زیدی کے جانے سے کیا کوئی قیامت آ گئی؟ کچھ نہیں ہوا. اور
اب استحکام پاکستان یا نون لیگ کو جوائن کریں گے؟ میرا نہیں خیال کہ یہ جوائن کریں گے، کیونکہ ان لوگوں کو بھی یہ بات بخوبی معلوم ہے کہ جب ہم کسی جماعت کے اندر جاتے ہیں نا تو آپ کے پاس ایک پولیٹیکل بیگیج ہے، اس بیگیج کا آپ کیا کریں گے؟ آپ شاید وقتی طور پر آپ سیاسی جماعت کے اندر شامل تو ہو جائیں، لیکن کیا اسے آپ کنورٹ کر سکتے ہیں؟ آپ نہیں کنورٹ کر سکتے۔ اگر آپ کراچی سے کسی نشست پہ کھڑے ہوتے ہیں، جیسا اسد عمر صاحب نے شکریہ ادا کیا ان تمام لوگوں کا جو انہیں سپورٹ کرتے رہے، تو لوگ جس حلقے میں یہ کھڑے ہوں گے وہاں پر عمران خان کے خلاف کیا بیانیاں بنائیں گے اور کیا کہیں گے کہ جناب دیکھیں عمران خان نے ہمیں، جس طرح پرویز خٹک صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہمیں گمراہ کیا، علیم خان نے بھی یہی بیانیہ بنایا کہ ہمیں گمراہ کیا گیا اور ہم پاکستان بنانے آئے تھے لیکن یہ پاکستان توڑنے والی جماعت نکلی۔ تو اسد عمر کیا اسی بیانیے سے پاکستان کی عوام کے سامنے جائیں گے؟ جب جائیں گے تو انہیں لگ پتہ جائے گا کیونکہ ان کی ایکسیپٹنس سیاست کے اندر عمران خان کی وجہ سے تھی۔ عمران خان نے جس کے اوپر بھی ہاتھ رکھا وہ سونا بن گیا، وہ لیڈر بن گیا، اور جب آپ اس منصب سے نیچے گریں گے تو کیونکہ آپ الیکٹیبل نہیں ہیں، آپ کوئی روایتی سیاستدان نہیں ہیں، آپ نے اپنے حلقے کے اندر کیا کچھ کیا وہ حلقے کے لوگ زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں، تو کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے تھا جسے آپ پولیٹیکل کیپٹل کہیں۔ پولیٹیکل کیپٹل تو ہمیں نظر نہیں آ رہا عمران خان کو چھوڑنے کے بعد، بلکہ پولیٹیکل بیگیج نظر آ رہا ہے جو شاید کنورٹ نہیں ہو سکے گا۔ پھر اسد عمر کا اگلا سٹاپ استحکام پاکستان پارٹی، مجھے نہیں لگتا کہ وہ کہیں جا کر استحکام پاکستان پارٹی کو جوائن کریں گے، بلکہ اب وہ ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ ہاں ایک بات ضرور ہے، اور اس پر نا بہت سارے لوگوں نے کمنٹ بھی کیا، اور یہ کچھ لوگوں کا خیال بھی ہے جب آپ یہ سنتے ہیں نا شیخ رشید صاحب سے کہ جناب میرا تو چلہ الٹا پڑ گیا، 86 مقدمات ہیں میرے پہ، تو میں تو چلہ کاٹ کے آیا تھا اور مجھے لگتا تھا کہ چلہ کاٹنے کے بعد جو ہے میری بے گناہی اور مجھے جو ہے وہ ریلیف ملے گا، لیکن یہاں پر تو 86 مقدمات ہیں، چلہ الٹا پڑ گیا اور شیخ رشید صاحب کو ریلیف نہیں ملا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جو پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنے کے بعد پچھتا رہے ہیں، جن میں اسد عمر کے ساتھ ساتھ اسد کیسر کو بھی پکڑ لیا، ان کا بھی ایک بیان آیا، پھر فواد چودھری صاحب، اب ان کی بھی معافی تلافی نہیں ہو رہی، تو عین ممکن ہے کہ کل کو یہ لوگ دوبارہ جو ہیں پاکستان تحریک انصاف میں آ جائیں۔ لوگ اس حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ وقت کی نزاکت دیکھتے ہوئے آپ نے اپنے راستے جدا کر لیے اور آپ شاید انتخابات کے اندر جو ہیں وہ نہیں جائیں گے، لیکن ان فیوچر یہ دوبارہ ان کا سیاست کے اندر اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر کم بیک ہو سکتا ہے۔ لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان کی عوام اس کم بیک کو مانتی ہے یا پھر نہیں مانتی، یا پھر ہم کچھ انٹرویوز دیکھیں گے اسد عمر، فواد چودھری یا باقی لوگوں کے جن کے بارے میں کچھ پیشن گوئیاں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں۔ اور ویورز آپ کو ہی بتائیں کہ یہ جو اگلی خبر ہے نا، یہ آواز ہے بغاوت کی جو اٹھی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سے۔ اعتراض لگا دیا گیا ہے ایک سینئر جج کی طرف سے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ جو ہم اپنے بڑوں سے سنتے تھے نا کہ دنیا گنبد کی آواز ہے، اور آپ جو آواز دیں گے پلٹ کر وہی آئے گی کہ جیسا کرو گے ویسے ہی ہوگا۔ کر جگ نہیں کر جگ ہے یہ، اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے، کیا سودا نقد ہے۔ آپ نے یہ نظم پڑھی تھی، تو آج اس کا ایک عملی مظاہرہ بھی ہوتے ہوئے دیکھ لیا ہے، اور یہ آواز عامر فاروق صاحب کے گھر سے آئی ہے۔ اس خبر کی تفصیل پر جانے سے پہلے میں آپ کے سامنے نا صرف ایک ون لائنر بیک گراؤنڈر رکھ دوں۔ جو فائز عیسیٰ صاحب کو جو اعتراض تھا نا وہ یہی تھا نا کہ بینچ بنتے ہیں اور اس میں دو سینئر جو ججز ہیں ان سے پوچھا نہیں جاتا اور ایک شخص بیٹھا اپنی منمانی کر رہا ہے، یہی اعتراض تھا نا۔ اب اسی اعتراض کو ٹیک اپ کیا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کی طرف سے۔ سینئر ترین جج ہیں جی جسٹس محسن اختر کیانی صاحب، جن کی طرف سے یہ اعتراض اٹھایا گیا، اور انہوں نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے اختیارات کو ریگولیٹ کرنے کے حوالے سے کچھ اعتراضات جو ہیں وہ لگا کر انتظامی کمیٹی کو سفارش جو ہے وہ کرتی ہے۔ اب یہ جسٹس محسن اختر صاحب کے جو اعتراضات ہیں یہ اصل میں ہیں کیا؟ یہ کہتے ہیں کہ جی چیف جسٹس کی عدم موجودگی میں انتظامی جج کے پاس بینچ تشکیل دینے کا اختیار نہیں، اور اگر وہ تشکیل دیتا ہے تو دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے، یہ بھی اس کا ایک حصہ ہے۔ اس کا جائزہ لینا پڑے گا انتظامی کمیٹی کو۔ انتظامی جج ہنگامی نوعیت کے کیس کو بھی اسی دن سماعت کے لیے مقرر نہیں کر سکتا۔
इंतज़ामी जज के पास अहम नोईद का केस भी अगले रोज़ के लिए मार्क करने का इख्तियार है। केस मार्क करने के बावजूद एडमिनिस्ट्रेटिव जज समाअत के लिए बेंच तश्कील नहीं दे सकता। एडमिनिस्ट्रेटिव जज महज चीफ जस्टिस के फराहम करदा इख्तियारात के मुताबिक केस मार्क कर सकता है। चीफ जस्टिस की अदम मौजूदगी में दरख्वास्त गुजार को हिफाजत नहीं मिल पाती। चीफ जस्टिस की अदम मौजूदगी के बायस हिफाजत ना मिल पाना बुनियादी हकूक़ से मुतल्लिक है। तो अब आप जवाब दे दें आमिर फ़ारूक साहब और फिर फ़ाइज़ ईसा साहब कि आप किस हैसियत से कानून, इंसाफ और मेरी अदालत, हमारी अदालत और हम आइन और कानून की पासदारी करते हैं। केसेस ऊपर जा रहे हैं, जल्द से जल्द केस को निपटाया जाए, पूरा पाकिस्तान देखे कि फुल बेंच बैठकर क्या करता है। ये इख्तियार सुप्रीम कोर्ट का है, फुल बेंच का है। ये आवाज़ अब इस अदालत से जब उठेगी तो आप इसके ऊपर क्या रिएक्शन देंगे, ये भी आपको याद रखना चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहिबान जिस इंतज़ामी कमेटी का जिक्र कर रहे हैं ना, मैं आपको इसका भी हाल अहवाल बता देता हूँ कि असल में ये क्या वन मैन शो ख़त्म होना चाहिए और इंतज़ामी कमेटी का क्या रोल है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इंतज़ामी मामला चलाने का इख्तियार जो है ना, वो इंतज़ामी कमेटी के पास है। ये मामला इंतज़ामी कमेटी के सामने रखा जाए ये ताकि वो इस पर कोई फ़ैसला कर सके और हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स के तहत मामला फुल कोर्ट के सामने भी रखा जा सकता है। कुछ चीज़ें मैं पढ़ रहा हूँ जो इससे मुतल्लिका हैं। अच्छा, अब इस पे ना होगा क्या, आमिर फ़ारूक साहब क्या कर रहे थे वो मैंने आपको बता दिया। अब इंतज़ामी कमेटी में कौन कौन शामिल है। एक तो जस्टिस अतर मिल्ला के जाने के बाद ना चेयरमैन जो बन गए थे इस इंतज़ामी कमेटी के, वो थे जी आमिर फ़ारूक साहब और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब कमेटी के मेंबरान हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने पहले ही अपनी राय जो है वो दे दी। अब देखना ही होगा कि औरंगज़ेब साहब जो हैं वो इस हवाले से अपनी क्या राय देते हैं और फिर ये मामला इतना सादा नहीं होगा। मुझे यहाँ पर लड़ाई होती हुई नज़र आ रही है। देखिए ना, आप किसी को दीवार से लगाएं, आप कब तक ये काम करते रहेंगे? आप आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाएं, कब तक ये लोग तमाशा देखते रहेंगे? आप लोगों को जेल में उठा कर फेंक दें और उसके ऊपर उनकी केस की हियरिंग भी ना हो, तो ये कौन कब तक बर्दाश्त करेगा? कोई ना कोई सिस्टम के अंदर बगावत करता है, बागी बन जाता है और फिर वो आइन और कानून का जो है वो सहारा लेकर यकीनन अपना किरदार अदा करता हुआ आपको इससे नज़र आएगा। देखना ये है कि ये कितनी देर में फ़ैसला होता है और अगर आमिर फ़ारूक साहब के ये इख्तियारात जो हैं वो रेगुलेट हो गए और फुल बेंचेस के ऊपर बैठ गया, तो फिर यकीनन इसके अंदर भी आपको इख्तियारात की जो जंग है वो मुझे तो कम से कम नज़र आ रही है। और फिर इसका इम्पैक्ट इमरान खान के केस के ऊपर भी पड़ेगा, क्योंकि सारे के सारे जो मुकदमात हैं ना वो आमिर फ़ारूक साहब अपनी अदालत में रख लेते हैं अपने परों के नीचे, और फिर आमिर फ़ारूक साहब ने ही इमरान खान के मुकदमात को ख़राब किया, राह हमवार की। आमिर फ़ारूक साहब ऐसा क्यों कर रहे हैं? आमिर फ़ारूक साहब को तो असूली तौर पर अगर देखा जाए उन लोगों के ख़िलाफ़ अगर जो हालात हैं पाकिस्तान के, मैं कहूँ जी कि आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले होने चाहिए, यहाँ होता तो ऐसा नहीं है। आमिर फ़ारूक साहब को तो इन लोगों के ख़िलाफ़ होना चाहिए था, लेकिन उन्होंने और वक्त ने साबित किया कि वो ख़िलाफ़ नहीं है, वो साथ मिलकर ये खेल खेल रहे हैं। जिन लोगों ने उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि जनाब ये शामिल थे सज़ा देने वालों में, ये शामिल थे साकिब निसार के साथ एक जो वेंचर किया गया, लेकिन फ़ैसले दूसरी तरफ से आमिर फ़ारूक साहब जो हैं वो इनके हक़ में देते रहे। मुझे ऐसा लगता है कि उस मामले पर कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है, जो हमें अब एक एक करके जो है नज़र आ रहा है। अच्छा व्यूअर्स, एक तो MQM से मिलने के लिए ख्वाजा साद रफ़ीक साहब और अयाज सादिक साहब कराची पहुँच चुके हैं और पूरा मुल्क जो है वो नून लीग की प्लेइंग फील्ड बन चुका है। कोई कहीं भी जाता है, किसी से भी आप बात करें, आपको इजाज़त है। कॉर्नर मीटिंग्स, जलसों की इजाज़त नहीं दी जा रही। शोएब शाहीन साहब ने इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखा है और उन्होंने कहा कि जनाब हमें मौका दिया जाए, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये मौका नहीं मिलेगा। आप नुमाइंदगी यानी एक प्रॉक्सी नुमाइंदगी पाकिस्तान की तो कर सकते हैं, आप झूठ तो बोल सकते हैं, आप पाकिस्तान को पाकिस्तान के मामलात के ऊपर पॉलिसी बयानात जो आपका इस्तेहकाक नहीं है वो तो आप कर सकते हैं, लेकिन आप लेवल प्लेइंग फील्ड की बात के ऊपर किसी भी सियासी जमात को ये मुहैया करने में नाकाम हुए हैं ये पाकिस्तान की हुकूमत ने, और इलेक्शन कमीशन ने ये साबित किया। इलेक्शन कमीशन, आपको क्या लगता है कि इसके ऊपर कोई एक्शन लेगा? कोई एक्शन नहीं लेगा। ये सिर्फ़ और सिर्फ नवाज़ शरीफ की जमात को इक़्तिदार में लाने के लिए
یہ پورے کا پورا کھیل جو ہے کھیلا جا رہا ہے. دیکھیں ذرا امیجن کریں, سب کو معلوم ہے کہ اگلی حکومت کون بنائے گا, تو آپ پھر ایسے الیکشن کا کیوں تردد کر رہے ہیں؟ آپ حکومت نواز شریف اور اس کے خاندان کو رکھ کر پلیٹ میں دے دیں اور پاکستان کی عوام کا اور الیکشن کا پیسہ بچے گا. کیونکہ آپ کو یہ یاد رکھنا ہے, اس ملک کے اندر جب بھی الیکشن ہوں گے نا, یہ جو الیکشن جس کا اناؤنسمنٹ ہم نے سنا پاکستان کے اندر, یہ ویورز, یہ الیکشن جو ہیں انہیں اور ان کے نتائج کو پاکستان میں کوئی تسلیم جو ہے وہ نہیں کرے گا. تو پھر اتنا بڑا جو آپ نے سردرد پال لیا اور پھر ایک آپ جو پریکٹس کرنے جا رہے ہیں, اس کی کوئی جو ہے وہ ضرورت نہیں تھی. ویورز, آپ کو یہ بتا دیں کہ اب بشرا بی بی صاحبہ کو گرفتار کرنے کے حوالے سے ایک پلان تیار کیا گیا ہے. ایک ٹیلی ویژن چینل کے اوپر ایک انٹرویو بھی آ رہا ہے, اور اس انٹرویو کے اندر جو بنی گالہ کے ایک کنٹرولر تھے, آئی ڈونٹ نو کیا وہ وہاں پہ لک آفٹر کرتے تھے بنی گالہ کو یا کیا ان کا رول تھا, ان کا انٹرویو. اور پھر یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ القادر ٹرسٹ کے اندر بشرا بی بی کو جو ہے وہ گرفتار کیا جائے گا, کیونکہ یہ بھی کسی کی خواہش ہے کہ ایک فرد جو ہے خاندان کا رہ گیا ہے, آپ نے اسے بھی جیل کے اندر ڈالنا ہے. خبر یہ آ رہی ہے کہ القادر ٹرسٹ میں جو بطور گواہ تھی, اب انہیں بطور ملزمہ پیش کیا جائے گا, اور اس حوالے سے تیاری جو ہے وہ کر لی گئی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ خان صاحب نے ایک میٹنگ منٹس کا حوالہ دیا تھا نیب کے, کہ یہ کاروائی تو انہوں نے بند کر دی تھی, یہ کیسے کھولی گئی. اس میں جو مین جو شخصیتیں ہیں وہ ہیں ملک ریاض, ان کے حوالے سے کوئی چٹھی تک نہیں لکھی گئی, انہیں بلایا تک نہیں گیا کہ اس کیس کے اندر آ کر جو ہے وہ آپ گواہی دیں یا اپنا موقف رکھیں. القادر ٹرسٹ ایک زمین کا معاملہ تھا, ایک سیٹلمنٹ تھی نیب, بٹوین نیب اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ملک ریاض کے جو ملک ریاض ہیں ان کے درمیان. اور ملک ریاض نے ایک ٹرسٹ کی زمین دی جس پہ ایک یونیورسٹی بنائی گئی, اور اس یونیورسٹی بنانے کے جرم میں کیس جو ہے وہ کر دیا جاتا ہے. میٹنگ منٹس کو کیوں ریکارڈ کا حصہ نہیں بنایا جا رہا, یہ وہ سوالات ہیں جس کا جواب جب یہ معاملات اعلیٰ عدالتوں میں جائیں گے آپ کو مل جائیں گے. کیونکہ ہو یہ رہا ہے کہ ٹرائل کورٹس استعمال ہو رہی ہیں, ٹرائل کورٹس نیب وہاں سے فیصلے لیے جائیں گے, اور پھر عمران خان کو ان مقدمات میں جو فیصلے آئیں گے نااہل کیا جائے گا, اور پھر خان صاحب جانے, پاکستان کی عدالتی نظام جانے, جہاں پر تاریخیں دی جائیں گی, اور پھر یہ اپنی حکومت کو دھکا دیں گے, پہلے الیکشن کروائیں گے اور عمران خان کو انتظار کی سولی پر لٹکا دیا جائے گا. ویڈیو یہ شو تھا آج کا ہمارا, اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.